Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to online class 10 biology, chapter number 17, page number 156. Topic genetic engineering and its used and objectives of genetic engineering. आज हमारा टॉपिक है जेनेटिक इंजीनियरिंग एंड इट्स यूजेस ऑब्जेक्टिव्स ऑफ जेनेटिक इंजीनियरिंग. आज हम पढ़ेंगे जेनेटिक इंजीनियरिंग क्या चीज़ है. जेनेटिक इंजीनियरिंग इज कंसिडर्ड एज द एरिया of biotechnology that induces DNA alteration, artificial manipulation, and transfer of genetic material from one organism to another organism. जेनेटिक इंजीनियरिंग जिस तरह इनके नाम से पता चल जाता है कि जीन के अंदर जब इंजीनियरिंग करना, जिस तरह और फील्ड के अंदर मैकेनिकल इंजीनियरिंग, सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग, कंप्यूटर इंजीनियरिंग, मुख्तलिफ़ किस्म के फील्ड के अंदर इंजीनियरिंग है, इस तरह जेनेटिक इंजीनियरिंग भी बायोटेक्नोलॉजी की एक फील्ड है, एक पार्ट है. जेनेटिक इंजीनियरिंग को हम मॉडर्न बायोटेक्नोलॉजी भी कहते हैं. जेनेटिक इंजीनियरिंग की वजह से जिस तरह इनके नाम से पता चल जाता है कि जेनेटिक इंजीनियरिंग जीन के अंदर इंजीनियरिंग करना. जीन के अंदर इंजीनियरिंग किस तरह करना? इंड्यूसेस डीएनए अल्टरेशन, आर्टिफिशियल मैनिपुलेशन. जेनेटिक इंजीनियरिंग की मदद से हम जीन के अंदर चेंजेस लाते हैं. डीएनए के अंदर हम अल्टरेशन करवाते हैं, उसके अंदर हम जीन चेंज करते हैं और आर्टिफिशियल जीन भी तैयार कर सकते हैं, आर्टिफिशियल मैनिपुलेशन भी कर सकते हैं. जेनेटिक इंजीनियरिंग में जीन्स को चेंज कर सकते हैं. डीएनए के अंदर जितने भी चेंजेस होती है इसको आर्टिफिशियल बनाना, यानी लेबॉर्ट्री में बनाना, लेबॉर्ट्री में तैयार करना, इसके अंदर चेंजेस लाना यानी मॉडिफिकेशन करना, ख़राब जीन निकालना और सही जीन डालना यानी रिपेयर करना जेनेटिक इंजीनियरिंग कहलाता है. और एक ऑर्गेनिज्म से जीन निकाल कर या एक ऑर्गेनिज्म से जेनेटिकल मटेरियल जीन निकाल कर दूसरे ऑर्गेनिज्म में ट्रांसफ़र करना जेनेटिक इंजीनियरिंग कहलाता है. जो सूटेबल, जो सही जीन होती है वो हम दूसरे ऑर्गेनिज्म में उसमें लगा लेते हैं, उसमें डाल लेते हैं. जेनेटिक इंजीनियरिंग जो है, जेनेटिक इंजीनियरिंग हैव द एबिलिटी टू फाइंड स्पेसिफिक जीन, टू कट देम अवे फ्रॉम द क्रोमोसोम एंड इंसर्ट देम इनटू द क्रोमोसोम ऑफ अनदर ऑर्गेनिज्म. जेनेटिक इंजीनियर जो है सबसे पहले एक ख़ास जीन को देखता है, जो डिफेक्टिव जीन होती है इनको देखता है, या जो इफेक्टिव जीन होती है इसको काट लेता है, कट कर देता है एक ऑर्गेनिज्म के क्रोमोसोम से, और फिर वही जो सही जीन होती है वो दूसरे ऑर्गेनिज्म के क्रोमोसोम में डाल लेता है. इस तरह एक टेक्निक से इसको हम रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी कहलाते हैं. इट इज़ अ मेथड यूज्ड इन जेनेटिक इंजीनियरिंग. दिस टेक्नोलॉजी involves the selection of DNA of one organism donor and its introduction to combine with the DNA of another organism recipient. As a result, the recipient organism require the genetic abilities
of the donor, and it's called genetically modified organism. The DNA, that is a combination of genes from two different sources, is called recombinant DNA. recombinant DNA टेक्नोलॉजी जो है ये वो इंजीनियरिंग के वो मेथड्स है जिसमें एक ऑर्गेनिज्म से एक ऑर्गेनिज्म जिनसे निकालता है वो डोनर होता है, इनसे एक ऑर्गेनिज्म निकालता है और इनसे जीन, इनके DNA से जीन निकालता है और दूसरे ऑर्गेनिज्म जिनसे निकालता है वो डोनर होती है, जिसमें डालता है, जिसके अंदर पुट कर देते हैं, वो रिसिपिएंट होती है। तो एक ऑर्गेनिज्म से जीन निकालता है और दूसरे में डाल लेता है, यानी उसके अंदर, उसके DNA के अंदर वो जीन पुट कर देते हैं। तो इसको हम कहते हैं, और इनसे जो ऑर्गेनिज्म बन जाते हैं, इसके अंदर जो मॉडिफिकेशन पैदा होती है, इसको हम कहते हैं जेनेटिकल, या जो ऑर्गेनिज्म के अंदर जो चेंजेस लाई जाती है, जो जीन चेंज होती है, इसको हम जेनेटिकल मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म GMOs कहलाता है। और इस मेथड को हम रिकम्बिनेंट DNA टेक्नोलॉजी कहते हैं। अब हम बढ़ते हैं ऑब्जेक्टिव्स ऑफ जेनेटिक इंजीनियरिंग। जेनेटिक इंजीनियरिंग के बहुत से मकासद ऑब्जेक्टिव्स है। जेनेटिक इंजीनियरिंग जो है बहुत से काम करते हैं। द मेन ऑब्जेक्टिव्स ऑफ जेनेटिक इंजीनियरिंग आर द फॉलोइंग। सबसे पहले जो है जेनेटिक इंजीनियरिंग जो है आइडेंटिफाई एंड आइसोलेट जीन दैट काज डिजीजेस विद अ व्यू टू रिपेयर और eradicate them so that their harmful effects are negated। सबसे पहले टेक्निक जो है, ऑब्जेक्टिव जो है, जेनेटिक इंजीनियर वो एक जीन को आइडेंटिफाई करता है कि कौन सा जो डिफेक्टिव जीन होती है, कौन सी जी ऑर्गेनिज्म है या कौन सी ऑर्गेनिज्म की कौन सी पार्ट है जिनके अंदर जो है जीन ख़राब हो चुका है, पहले इसको आइडेंटिफाई कर देता है। फिर इसके बाद इसको, उस जीन को आइसोलेट कर देता है, यानी वो उस जीन को आइसोलेट कर देता है जिनको बीमारी लग गई है या जो डिफेक्टिव हो चुकी है। तो या इस जीन को रिपेयर कर देते हैं, बाहर से लेबॉर्ट्री के अंदर आर्टिफिशियल जो जीन होती है उसके अंदर पुट कर देते हैं, या एक ऑर्गेनिज्म से निकाल कर उस ऑर्गेनिज्म के अंदर मतलब डाल लिया जाता है, इसको रिपेयर कर दिया जाता है, या इस जीन को, जो डिफेक्टिव जीन होती है, इसको ख़त्म कर देती है, इसको नेगेटेड कर देती है। दूसरा ऑब्जेक्टिव है फाइंड रेमेडीज़ एंड थेरेपीज़ टू ट्रीट नॉन जेनेटिक डिजीज़। बायोटेक्नोलॉजी जो है कुछ नॉन जेनेटिक डिजीज़ होती है, जिस तरह कैंसर होती है या हेपेटाइटिस होती है, इनके लिए, इनके इलाज के लिए मुख्तलिफ़ किस्म के टेक्निक्स इस्तेमाल करते हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के मेडिसिन तैयार करते हैं, जिनकी मदद से या मुख्तलिफ़ किस्म के और जो टेक्निक्स है वो इस्तेमाल कर लेते हैं ताकि उस जो नॉन जेनेटिक डिजीज़ होती है इसको ख़त्म कर ले, उसकी इलाज कर ले। तीसरा ऑब्जेक्टिव है कि द मोर सोफिस्टिकेटेड एंड इफेक्टिव मेडिसिन थ्रू जेनेटिक इंजीनियरिंग फॉर द एग्जाम्पल ऑफ बायो-इंजीनियर्ड इंसुलिन एंड ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन्स सोमेटोट्रोपिन। तीसरा जो है ऑब्जेक्टिव जेनेटिक इंजीनियरिंग की ये है कि मुख्तलिफ़ किस्म के जो अच्छे सोफिस्टिकेटेड इफेक्टिव मेडिसिन होती है ये भी जेनेटिक इंजीनियर तैयार करते हैं, या मुख्तलिफ़ किस्म के जो एंटीबायोटिक तैयार करते हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के इंसुलिन तैयार करते हैं, जो मुख्तलिफ़ किस्म के और डिफरेंट काइंड्स ऑफ इंसुलिन है जो ग्रोथ के लिए इस्तेमाल होती है, सोमेटोट्रोपिन है, या और मुख्तलिफ़ किस्म के रिप्रोडक्टिव सिस्टम के लिए जो काम नहीं करता, जो
ان کے لیے پھر مختلف قسم کے انسولین تیار کرتے ہیں، مختلف قسم کے اینٹی بایوٹک میڈیسن تیار کرتے ہیں جو بہتر طریقے سے اس کے ٹریٹمنٹ ہو جائے۔ چوتھا جو ہے جینیٹکلی موڈیفائڈ آرگینزم جو ہے پروڈیوس کرتے ہیں، یہ پیدا کرتے ہیں، مختلف قسم کے ایسے نئے نئے آرگینزم کو تیار کر لیتے ہیں، اس کے اندر جین کی ٹرانسجینک کرواتے ہیں، اس کے اندر جین ٹرانسفر کرتے ہیں، جو ڈیفیکٹو جین ہوتی ہے ان سے وہ نکال لیتے ہیں، اور جو صحیح جین ہوتی ہے اس کے اندر انسرٹ کر دیتے ہیں، اس کے اندر لگا لیتے ہیں۔ جب ان کے نئے اسپیشیز پیدا ہوتی ہے یا ان کے نئے جو ہے ویرائٹیز پیدا ہوتی ہے، فصلوں کی مختلف قسم کے نئے نئے ویرائٹیز پیدا ہوتی ہے، اس طرح اینیمل کے مختلف قسم کے جو ان کی نسل ہوتی ہے، ویرائٹیز ہوتی ہے، وہ سامنے آ جاتی ہے۔ تو جینیٹکلی موڈیفائڈ آرگینزم بھی یہ جینیٹک انجینئرنگ کی وجہ سے پیدا ہوتی ہے۔ اس طرح اور مختلف قسم کے جو بیماریاں ہوتی ہے اس کے اندر جو خرابی ہوتی ہے وہ بھی جین ریموونگ کی وجہ سے ختم ہوتی ہے، اور نئے اسپیشی کے اندر جو پیتھوجنز اس کے علاج کرواتے ہیں، اس کے اندر جو ویسٹ جین، جو خراب جین ہوتی ہے یا جو لاس جین ہوتی ہے یا جو ڈیفیکٹو جین ہوتی ہے، اس کی وجہ سے یہ چینج کرواتے ہیں۔ اس طرح پلانٹ آر جینیٹکلی موڈیفائڈ to get substances which they do not produce naturally such as antibiotics, certain proteins and hormones۔ کچھ ایسے جینیٹکلی موڈیفائڈ سبسٹانس پلانٹس ہے، کچھ اور پلانٹ سے ہم مختلف قسم کے جینیٹکلی موڈیفائڈ سبسٹانس پیدا کرتے ہیں، مختلف قسم کے ہم میڈیسن ان سے تیار کرتے ہیں، اینٹی بایوٹک تیار کرتے ہیں، کچھ پروٹین تیار کرتے ہیں، کچھ ہارمونز تیار کرتے ہیں جو مختلف ڈس آرڈر کے لیے استعمال ہوتی ہے، یا جسم کے اس کی مطلب ویکنیس ہوتی ہے، ایفیشنسی ہوتی ہے، تو ان کے لیے وہ ہم تیار کرتے ہیں۔ تیسرا ہے بیسک ٹیکنیکس ان جینیٹک انجینئرنگ۔ جینیٹک انجینئرنگ کی 3 جو ہے بیسک بنیادی ٹیکنیکس ہے جو جینیٹک انجینئرنگ میں ہم اس کو یوز کرتے ہیں۔ ہم جین کے اندر مختلف قسم کے کچھ ٹولز یوز کرتے ہیں جس کی وجہ سے ہم ڈی این اے کو کاٹ لیتے ہیں، ڈی این اے سے ہم جین جو ہے یہ حاصل کر لیتے ہیں۔ تو وہ بیکٹیریل cell have different kinds of enzyme. Some of these can cut DNA into fragments and other can join such fragments. For example, restriction endonucleases are involved in cutting DNA at specific sites. Hence, they called molecular scissors. The enzyme DNA ligase acts like a passed molecule into joined DNA fragments. Thus, the restriction endonuclease and DNA ligase are the basic tools required for the genetic engineering. بیکٹیریا کے اندر مختلف قسم کے انزائم پائے جاتے ہیں۔ یہ انزائم بایو ٹیکنالوجی میں استعمال ہونے والے ہیں، اس طرح جینیٹک انجینئرنگ میں بھی استعمال ہونے والا ہے۔ یہ 2 قسم کے انزائم ہوتے ہیں، دو قسم کے انزائم ہوتے ہیں، ایک کو ہم کہتے ہیں ریسٹرکشن انڈونیوکلیاسز، ریسٹرکشن انڈونیوکلیاسز، اور دوسرا لائگیز انزائم ہوتے ہیں۔ ریسٹرکشن انڈونیوکلیز انزائم جو ہوتے ہیں یہ ڈی این اے کو مختلف جگہوں پر کاٹتے ہیں، کیونکہ یہ ڈی این اے کو کاٹتے ہیں اس لیے ان کو مالیکولر سیزر کہا جاتا ہے۔ سیزر کینچی کو کہتے ہیں۔ ڈی این اے کے مالیکیول کو
یہ سیزر جو ہے یہ ڈی این اے کے مالیکیول کو کاٹتے ہیں، اس لیے ان کو مالیکولر سیزر کہا جاتا ہے۔ دوسرے انزائم جو ہوتے ہیں وہ ڈی این اے لائگیز انزائم ہوتے ہیں جو ڈی این اے کے ٹکڑوں کو دوبارہ جوڑتے ہیں۔ ریسٹرکشن کی مدد سے ہم اس کو کاٹتے ہیں اور یہ لائگیز انزائم جو ہے یہ ڈی این اے کے ٹکڑوں کو دوبارہ جوڑتے ہیں، جوائننگ کا کام کراتے ہیں۔ تو یہ دو قسم کے انزائم ہیں جو جینیٹک انجینئرنگ کا بیسک ٹولز ہیں، بیسک سامان ہے۔ اس کے بغیر جینیٹک انجینئرنگ نہیں کی جا سکتی۔ نمبر فرسٹ، ان بیسک ٹیکنیکس کے مختلف کچھ پارٹس ہیں۔ بیسک ٹیکنیکس آف دی جینیٹک انجینئرنگ آر فالوز۔ ان کی کچھ پارٹس ہیں، کچھ سٹیپس ہیں جو بیسک ٹیکنیکس ہے جو جینیٹک انجینئرنگ میں ہوتی ہیں۔ اس میں نمبر 1 سٹیپ جو ہے وہ ہے آئسولیشن آف جین آف انٹرسٹ۔ Isolation of gene of interest. The gene in DNA of donor organism or gene of interest is identified. It is then isolated from the chromosome of the donor by using restriction endonuclease. Isolation of جین آف انٹرسٹ، جو جین لینا ہوتا ہے سب سے پہلے وہ ڈونر آرگینزم سے آئیڈینٹیفائی کیا جاتا ہے کہ یہ والا جین لینا ہے، اور پھر اس کو ریسٹرکشن انڈونیوکلیزس کی مدد سے کاٹ لیا جاتا ہے۔ کاٹ کر الگ کر کے آئسولیٹ کیا جاتا ہے۔ تو پہلے سٹیپ میں جو ریکوائرڈ جین ہے تو اس کو کاٹ کر الگ کیا جاتا ہے۔ دوسرا جو ہے میکنگ ریکمبیننٹ ڈی این اے، جو ریکوائرڈ ہوتا ہے، جو انٹرسٹ آف جین ہوتا ہے، اس کو کسی ویکٹر کے ساتھ اٹیچ کیا جاتا ہے۔ کیوں اٹیچ کیا جاتا ہے ویکٹر کے ساتھ؟ تاکہ کسی دوسرے جاندار کے جسم میں داخل کیا جائے۔ ویکٹر کیا ہوتا ہے؟ یو ڈی این اے ہوتا ہے جو جین آف انٹرسٹ کو اپنے ساتھ اٹیچ کرتا ہے اور دوسرے جاندار میں داخل کر دیتا ہے۔ تو زیادہ تر استعمال ہونے والا جو ویکٹر ہے وہ بیکٹیریا کا ایکسٹرا جین ہوتا ہے، ایکسٹرا سرکولر کروموسوم ہوتا ہے جسے پلازمک کہتے ہیں۔ یہ استعمال ہو جاتا ہے۔ یہ ایکولائی بیکٹیریا ہوتا ہے، اس کے اندر پایا جاتا ہے۔ بیکٹیریوفیج وائرس کو بھی بیکٹیریا کے اندر ڈی این اے انسرٹ کرنے کے لیے جین آف
انٹرسٹ داخل کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ ویکٹر کے طور پر یعنی یہ بیکٹیریا ایکولائی استعمال ہوتا ہے۔ دوسرا بیکٹیریوفیج جو وائرس ہوتا ہے یہ استعمال ہوتا ہے۔ ویکٹر ڈی این اے کو کاٹا جاتا ہے ریسٹرکشن انزائم کی مدد سے جو ڈی این اے کو کاٹنے کا کام کرتے ہیں۔ پھر جو جین آف انٹرسٹ ہوتا ہے اس کو ویکٹر ڈی این اے کے ساتھ اٹیچ کر دیا جاتا ہے۔ اب یہ جو نیا ڈی این اے بنتا ہے جو کہ ویکٹر ڈی این اے اور جین آف انٹرسٹ پر مشتمل ہوتا ہے، اس کو ریکمبیننٹ ڈی این اے کہتے ہیں۔ یہ تھا دوسرا سٹیپ میکنگ ریکمبیننٹ ڈی این اے۔ تیسرا سٹیپ ہے کلوننگ۔ تیسرا سٹیپ ہے کلوننگ۔ کلوننگ کیا چیز ہے؟ اس میں کیا ہوتا ہے، یہ جو ڈی این اے ریکمبیننٹ بنتا ہے، یہ جو ریکمبیننٹ ڈی این اے بنتا ہے اس کو بیکٹیریل سیل کے اندر داخل کیا جاتا ہے۔ اس میں کس طرح داخل کیا جاتا ہے کہ بیکٹیریا کو انزائم کا سامنا کراتے ہیں جس کی وجہ سے سیل وال پرمیبل ہو جاتی ہے، وہ اجازت دیتی ہے، اس میں پورس بن جاتی ہے، تو پورس کے ذریعے ریکمبیننٹ ڈی این اے بیکٹیریا کے اندر داخل ہو جاتا ہے۔ تو جو بیکٹیریا سیل جو ہے وہ اپنے باقی پارٹس کو جس طرح بیکٹیریا سیل جو ہے وہ گروتھ کنٹینیو کرتا ہے، تو اس کے ساتھ ساتھ ریکمبیننٹ ڈی این اے تو اس کے ساتھ ساتھ ریکمبیننٹ ڈی این اے بھی بڑھتا ہے، یعنی گروتھ کرتا ہے۔ تو تھوڑے ٹائم میں بیکٹیریا کی کالونی بن جاتی ہے، بہت سارے بیکٹیریا بن جاتے ہیں۔ تو بیکٹیریا کے کالونیز کے ساتھ ساتھ ریکمبیننٹ ڈی این اے جو ان کے اندر موجود ہوتا ہے اس کی بھی بہت ساری کالونیز بن جاتی ہے۔ اس کو جین کلوننگ کہتے ہیں کہ جو جین انسرٹ کیا ہوا ہے وہ ایک تھا۔ اب جتنے بیکٹیریا ہوں گے 10 ہوں گے، 20 ہوں گے، 30 ہوں گے، 40 ہوں گے، 50 ہوں گے، اتنی ہی ریکمبیننٹ ڈی این اے کے بھی کاپیاں بن جائے گی۔ اس لیے ان کو جین کلوننگ یا جین آف کلوننگ کہتے ہیں۔